बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 18 अप्रैल 2026 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हालमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और बदलते कानून पर नज़र रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ईरान ने आबनाए हुर्मज़ खोलने का ऐलान कर दिया। तजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त बहाल, ट्रंप ईरान के शुक्रगुजार। लेबनान में जंगबंदी के बाद आबनाए हुर्मज़ सीज़फायर की मुद्दत के दौरान तजारती बहरी जहाज़ों के लिए खुली रहेगी। अब्बास अराक्ची, हुर्मज़ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों को ईरानी पोर्ट और मैरी टाइम ऑर्गेनाइजेशन के तय करदा रास्तों से गुजरना होगा। तेल की कीमतों में कमी के हवाले से ईरान बहरी नाकाबंदी पूरी ताकत और मौसर अंदाज में बरकरार रहेगी। ये उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक ईरान के साथ हमारा लेन देन 100% मुकम्मल नहीं हो जाता। ट्रंप का बयान। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने जंगबंदी के हसूल में किरदार अदा करने पर पाकिस्तान का एक मरतबा फिर शुक्रिया अदा किया। रिपोर्ट। अमरीका ईरान जंग के खात्मे के लिए 3 सफ़ात पर मुश्तमिल मुआहदे पर मुज़ाकरात जारी हैं। मुज़ाकरात का दूसरा दौर इस्लामाबाद में होने का इम्कान है। सऊदी अरब ने पाकिस्तान के लिए $3 अरब के डिपॉजिट रोल ओवर कर दिए, मुआहदा तय पा गया। सऊदी अरब ने पाकिस्तान में रखे हुए $3 अरब के डिपॉजिट रोल ओवर कर दिए। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और सऊदी तरक्याती फंड में बाकायदा मुआहदा तय पा गया। सऊदी अरब की जानब से मुआहदे पर सऊदी फंड के चीफ एग्जीक्यूटिव जबकि पाकिस्तान की जानब से स्टेट बैंक के गवर्नर ने दस्तखत किए। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब भी मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब में शरीक हुए। उन्होंने कहा कि मुआहदा पाक सऊदी अरब मजबूत इक़्तिसादी ताल्लुकात को ज़ाहिर करता है। उधर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को सऊदी अरब की वज़ारत ख़जाना की जानब से $2 अरब की रकम मौसूल हो गई है, जिसकी वैल्यू डेट 15 अप्रैल से है। स्टेट बैंक के मुताबिक ये फंड्स पाकिस्तान के ज़रिए जो मुबादला है उसको मजबूत बनाने और बैरूनी अदायगियों के दबाव को कम करने में अहम किरदार अदा करेंगे। अमरीकी सदर का इस्लामाबाद आमद का इंतज़ार। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का इस्लामाबाद आमद का इशारा। मुज़ाकरात में पाकिस्तान का किरदार शानदार रहा। अगर ईरान के साथ इस्लामाबाद में डील साइन हुई तो हो सकता है मैं पाकिस्तान जाऊँ। ईरान के साथ डील ना हुई तो जंग दोबारा शुरू होगी। तफसीलात के मुताबिक सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान डील चाहता है, हमारी उनसे बहुत अच्छी बातचीत चल रही है। ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। ईरान के साथ डील ना हुई तो जंग दोबारा शुरू हो जाएगी। अमेरिकी सदर ने मज़ीद कहा कि ईरान पहले जिन बातों पर तैयार नहीं था अब उन पर तैयार है। ईरान के साथ डील के बहुत करीब है। मुज़ाकरात अगले हफ्ते हो सकते हैं। इससे पहले अमेरिकी सदर ने लेबनान और इसराइल के दरमियान 10 रोज़ा जंगबंदी का ऐलान किया था। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने पैगाम में कहा कि अभी लेबनान के सदर जोसेफ औन और नेतन्याहू से उन्होंने गुफ्तगू की। दोनों रहनुमाओं ने 10 रोज़ा जंगबंदी पर इत्तफाक किया। दोनों ममालिक 34 साल में पहली बार वाशिंगटन में मार्को रूबियो से मिले। हज सीज़न 2026 शुरू। पहली फ़्लाइट पाकिस्तान से मदीना मुनव्वरा पहुंचेगी। हज 2026 का बाकायदा आगाज़ हो गया। आज पहली हज फ़्लाइट मदीना मुनव्वरा के शहज़ादा मोहम्मद बिन अब्दुल-अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचेगी। वकालत अखबार के मुताबिक मक्का रूट इनिशिएटिव के तहत पाकिस्तान से आने वाली पहली हज फ़्लाइट आज बरोज़ हफ्ता 1 ज़िलक़दा को सुबह सवेरे 4:45 पर मदीना मुनव्वरा पहुंचेगी। पाकिस्तान के बाद दूसरी हज फ़्लाइट तुर्की से मदीना के शहज़ादा मोहम्मद बिन अब्दुल-अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सुबह 6:20 पर पहुंचेगी, जिसके साथ ही रोज़ाना की बुनियाद पर दुनिया भर से आज़मीन की आमद का सिलसिला शुरू हो जाएगा, जो हज अयाम से चंद दिन पहले तक जारी रहेगा। एयरपोर्ट इंतज़ामिया और हज खिदमत फराहम करने वाले इदारों की जानब से आज़मीन हज के इस्तकबाल के लिए तमाम तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई हैं। इसके अलावा वज़ारत हज का कहना है कि मदीना मुनव्वरा में जोनल टीमों को फ़ाल कर दिया गया है, जो आज़मीन की रहायशी इमारतों और फ्राहम की जाने वाली दीगर खिदमात का जायज़ा लेती हैं। ख्याल रहे फिर उन्हें मुमलिकत से आने वाले आज़मीन हज जो बराह रास्त मदीना मुनव्वरा पहुँचते हैं वो 8 दिन शहर नबी में क़याम करने के बाद मक्का मुकरमा आते हैं। बराह रास्त मदीना मुनव्वरा पहुँचने वाले आज़मीन फ़रीज़ा हज की अदायगी के बाद जद्दा के हज टर्मिनल से अपने मुल्कों को रवाना हो जाते हैं, जबकि हज के बाद मदीना मुनव्वरा जो आने वाले हाजी हैं उनकी वापसी जद्दा से नहीं बल्कि मदीना मुनव्वरा से होती है। बहुत हो चुका। इसराइल को लेबनान पर बमबारी करने से मना कर दिया अमरीकी सदर। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिका ने जंगबंदी के मुआहदे के बाद इसराइल को लेबनान पर बमबारी करने से मना कर दिया है।
اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ امریکہ حزب اللہ سے نمٹنے کے لیے لیبنان کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ لیبنان اور اسرائیل کے درمیان 10 روزہ جنگ بندی کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ اسرائیل لیبنان پر مزید بمباری نہیں کرے گا۔ انہیں امریکہ کی طرف سے ایسا کرنے سے منع کیا گیا کہ بہت ہو چکا۔ یو اے سے آنے والا پاکستان کا تیل بردار جہاز آبنائے حرمت سے گزر گیا۔ سمندری ٹریفک پر نظر رکھنے والے اداروں LSEG اور کیپلر کے اعداد و شمار کے مطابق یو اے سے خام تیل لانے والا پاکستانی جھنڈا رکھنے والا جہاز آبنائے حرمت کے راستے خلیج سے نکل گیا۔ برطانوی خبر سا ادارے روئٹرز نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ مذکورہ ٹینکر جمعرات کو آبنائے حرمت سے گزرا، جو ابوظہبی سے آ رہا تھا، اور اس میں تقریباً 4,40,000 بیرل تیل موجود ہے اور وہ کراچی کی بندرگاہ کی طرف جا رہا ہے اور 19 اپریل کو پاکستان پہنچے گا۔ شالامار نام کا یہ ٹینکر پاکستان کے ان 2 جہازوں میں سے ایک تھا جو اتوار کو تیل کی مصنوعات لانے کے لیے آبنائے حرمت میں داخل ہوئے تھے۔ بدھ کو پاکستان کے وزیر پیٹرولیم نے کہا تھا کہ جہاز نے یو اے کے ٹرمینل ADNOC سے تیل اپلوڈ کیا تھا۔ پاکستان کی شپنگ کارپوریشن کی جانب سے فوری طور پر تبصرے کے لیے بھجوائی گئی درخواست کا جواب نہیں دیا۔ دنیا کا سب سے بڑا پبلک آرٹ انیشیٹو ریاض میں 75 فن پارے نصب۔ رائل کمیشن فار ریاسٹی نے اپنے جو پروگرام ہیں ریاض آرٹ کے ذریعے جو ہے وہ دارالحکومت کے اہم مقامات پر 75 فن پارے جو ہیں وہ نصب کیے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی SPA کے مطابق اس اقدام کا مقصد شہری علاقوں میں پبلک آرٹ کو بڑھانا ہے، جبکہ اس کے علاوہ آنے والے وقت کے لیے بھی مزید فن پارے نصب کرنے کا پلان تیار کیا جا چکا ہے۔ اس پروگرام کا مقصد ریاض میں روزمرہ کی زندگی میں آرٹ کو شہری جو رنگ ہے اور اس کے ساتھ جوڑنا ہے، جس سے رنگا رنگ ثقافتی ماحول پیدا ہوگا۔ دارالحکومت کی ریجنل اور بین الاقوامی سطح پر ساخت کو ابھارتا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے جو ہے بڑا پبلک آرٹ انیشیٹو ہے۔ ریاض آرٹ پروگرام کے تحت 75 فن پارے نصب کیے گئے ہیں، جبکہ ان کی تعداد 115 تک بڑھانے کا بھی پلان ہے۔ خروج نہائی کی مدت ابھی باقی، مگر اقامہ ایکسپائر ہونے پر کیا سفر کیا جا سکتا ہے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن، جو وزارت داخلہ کا ذیلی ادارہ ہے، قوانین کے مطابق سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے، خروج وطن اور خروج نہائی کے اجراء کا ذمہ دار ہے۔ سعودی عرب میں رہائش پذیر غیر ملکی جب مستقل بنیاد پر اپنے ملکوں کو جاتے ہیں تو وہ خروج نہائی حاصل کرتے ہیں۔ گھریلو ملازم سائقات کے اقامے پر مقیم ایک شخص نے سوال کیا، اقامہ ایکسپائر ہو گیا مگر خروج نہائی کی مدت میں ابھی 40 دن باقی ہیں، کیا سفر کیا جا سکتا ہے؟ سوال کے جواب میں وزارت کا کہنا تھا، خروج نہائی ویزا جاری کرانے کے بعد غیر ملکی کارکن کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے، اس دوران سفر کرنا ہوتا ہے۔ یہ ضروری نہیں کہ اقامہ ویلڈ ہے یا اقامہ ایکسپائر ہے۔ واضح رہے، خروج نہائی یا فائنل ایگزٹ ویزا حاصل کرنے کے لیے بنیادی شرط اقامہ ویلڈ ہونا ہے، تاہم اس کے لیے ضروری نہیں کہ اقامہ کی مدت 2 ماہ سے زائد ہو۔ اگر اقامہ کی مدت میں کچھ دن بھی باقی ہو تو جوازات سے فائنل ایگزٹ ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ امیگریشن قوانین کے تحت فائنل ایگزٹ ویزے حاصل کرنے کے بعد کارکن کے پاس 60 دن کی مہلت ہوتی ہے۔ مقررہ مہلت کے اختتام سے پہلے کارکن کے لیے لازمی ہے کہ وہ سعودی عرب سے ایگزٹ کر جائے۔ کارکن کے سعودی عرب سے نکل جانے کے بعد ہی جوازات کے سسٹم میں اس کی فائل کلوز کر دی جاتی ہے۔ ایسے کارکن جو خروج نہائی ویزا تو حاصل کر لیتے ہیں مگر اس پر سفر نہیں کرتے اور ان کا اقامہ بھی ایکسپائر ہو جاتا ہے، تو اس صورت میں انہیں مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہ اقامہ ہولڈر غیر ملکی جنہوں نے خروج نہائی ویزا حاصل کیا ہو اور اس کی مقررہ مدت 60 دن سے پہلے وہ سعودی عرب سے نہیں جاتے اور وقت جو ہے مہلت کا ختم ہو جاتا ہے، تو اس صورت میں ان پر 1000 ریال کا جرمانہ جو ہے وہ عائد کیا جاتا ہے۔ خروج نہائی کے قانون کی خلاف ورزی پر عائد ہونے والا جرمانہ ادا کیے جانے کے بعد غیر ملکی کارکن کا اقامہ ایکسپائر جو ہے وہ تجدید نہیں کیا جا سکتا۔ جرمانے کی ادائیگی کے بعد ہی جو اقامہ ہے وہ تجدید ہو سکتا ہے، تاہم مقررہ 60 دن کی مہلت ختم ہونے اور خروج نہائی پر سفر نہ کرنے والے غیر ملکی کارکن کا اقامہ ایکسپائر نہ ہونے کی صورت میں صرف جرمانے کی مد میں 1000 ریال ادا کیا جائے گا۔ یاد رہے، مقررہ مدت 60 دن کی مہلت ختم ہونے سے پہلے اگر خروج نہائی کے ویزے کو کینسل کرا دیا جائے تو اس صورت میں جرمانہ عائد نہیں کیا جاتا۔ البتہ اگر کارکن کا اقامہ ایکسپائر ہو چکا ہو تو اس صورت میں ایکسپائر اقامے کا جرمانہ، جو کہ پہلی بار 500 ریال ہوتا ہے، ادا کرنے کے بعد اقامہ تجدید کرانا ہوگا۔ اس کے بعد اگر تو کارکن جو ہے فائنل ایگزٹ پر یعنی کہ خروج نہائی دوبارہ جانا چاہتا ہے تو خروج نہائی دوبارہ سے لگوانا ہوگا، بصورت دیگر وہ دوبارہ سے کام کر سکتا ہے۔ لیکن اگر جو ہے خروج نہائی ایکسپائر ہو جائے، 60 دن کے اندر سفر نہ ہو اور اقامہ بھی ایکسپائر ہو جائے، تو آپ کو سب سے پہلے اپنے اقامہ کی تجدید کروانا ہوگی اور جو اقامہ کی ایکسپائری کی جو فائن ہوتا ہے وہ پے کرنا ہوگا۔
یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.